بلغم میں خون آنا، بلغم میں خون آنا ایک اہم علامت ہے، اور عام طور پر یہ کسی خطرناک بیماری کی نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ جب بلغم میں خون آتا ہے تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ مکمل چیک اپ کے لیے پلمونالوجسٹ یعنی چیسٹ اسپیشلسٹ سے کنسلٹ کریں۔ بلغم میں خون آنا جو ہے وہ بعض دفعہ انفیکشنز کی علامت ہو سکتی ہے، جیسے نمونیا، ٹی بی کا مسئلہ، یا ڈفرینٹ دوسری انفیکشنز جیسے بعض دفعہ فنگل انفیکشن یا فنگس کی وجہ سے جو انفیکشن ہوتی ہیں ان میں بھی بلغم میں خون آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کینسر کے مسئلے میں بھی بلغم میں خون آ سکتا ہے، خاص طور پہ اگر کسی کو اسموکنگ کی ہسٹری ہے، 15-20 سالوں سے سگریٹ پی رہے ہیں اور ان کے اگر بلغم میں خون آ رہا ہے تو یہ ایک انتہائی خطرناک علامت ہے۔ فوری طور پر ایکس رے اور اگر ضرورت ہو تو مزید ٹیسٹ جیسے کہ سی ٹی اسکین وغیرہ کروا کے اس کی تشخیص کروانی چاہیے۔ اس کے علاوہ ڈفرینٹ دوسری بیماریاں جن میں پھیپھڑوں میں سوزش ہو جاتی ہے، جن کو ویسکولائٹس کہا جاتا ہے، یا بعض دفعہ پھیپھڑوں کے اندر ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جن میں پھیپھڑوں کے اندر بلیڈنگ ہو جاتی ہے، ہیمریج ہو جاتا ہے، تو ان میں بھی بلغم میں خون آ سکتا ہے۔ تو اگر بلغم میں خون آتا ہے تو اس کو اگنور بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، جلد از جلد پلمونالوجسٹ سے کنسلٹ کریں، اپنے ضروری ٹیسٹ کرائیں تاکہ اس کی مکمل طور پر تشخیص ہو سکے۔